لله الحمد الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ساڑھے اٹھ ہو چکے ہیں، جماعت واسطے کھڑے ہونا، دو رکعت نماز ہونی ہے، پہلی رکعت سات تکبیراں ہون گیاں، دوسری پانچ ہون گیاں. تکبیراں دے درمیان لمبا وقفہ ہوگا جدے اندر اللہ دی حمد تاوے الحمدللہ کہو، رسول کریم علیہ السلام تے درود شریف، اور بعد پھر دعا. اے ہر تکبیر تو بعد ہوندا جانا، صرف اینا ہی کام وادو ہے اس نماز دے سات اور پانچ تکبیراں، باقی دوسری نماز دی. اٹھو اللہ قبول فرما. اللہ الحمد الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، سامعین کرام، سنی نہ مصر و فلسطین میں وہ عظام ہے نے سنی نہ مصر و فلسطین میں وہ عظام ہے نے دیا تھا جس نے پہاڑوں کو راشائے سیما، وہ سجدہ روح زمین جس سے کام جاتی تھی، اسی کو آج ترستے ہیں منبر و محراب. سامعین کرام، عالم اسلام دے حالات تہاڈے سامنے اودے بیان کرن دی ضرورت نہیں. مسلمان دے بچے دا دل زخمی ہے کہ مسلمان دا خون پانی نالوں بھی سستا اور ارزاں ہو. اینی بے دردی نہ مسلمان قتل ہو رہا کہ گاجر موڑی بھی انہیں ظلم نہ نہیں کٹی جان. اور مسلماناں تے بے حسی ایمی تاری ہے، بس 57 مسلمان ملکہ کسے نے بولن دی بھی ضرورت نہیں دیتی ہو رہا. میں اس بارے صرف اتنا کہنا کہ مسلمانوں کے دماغ سے بھی سوال پیدا ہونا شروع ہو گیا. یہ ہوئی رمضان المبارک سی، اور 17 سی، مسلمان صرف 313 سی، انہوں کو ہتھیار بھی بہت تھوڑے سی، گھوڑے بھی نہ ہون دے برابر سی، مقابلے 3 گنا وڈی طاقت سی، مگر مسلمانوں کی مدد لی اللہ دا 1000 فرشتہ اتریا، مسلمانوں کی مدد ہوئی. یہ گلیں جڑیاں نا تو خود ساڈا یقین بھی متضرر ہونا شروع ہو گیا کہ ہوں وہ خدا کتنے ہے، ہوں وہ فرشتے کتنے ہے، اور کفار بھی شماتت کرتے ہیں، ٹھٹھا کرتے ہیں کہ مسلمانوں کا اگر دین سچا تو ہونے کی مدد لی انہوں کا خدا کیوں نہیں ہوں. اس پاروں میرا تہاڈا سارا کا کام یہ ہے بھی کسی کی شکایت نہ کریے، کسی نے بڑا کہہ کے اپنا دل نہ جڑا مطمئن کر لیے فلانا ساڈنا کر رہا. سانو اپنے آپ کو ویکھنا چاہیے، اسی وہ مسلمان رہ جنہاں دی مرضی خدا دے فرشتے ہوں گے، جے اسی وہ نہیں رہ تے ساڈا یہ گلا کرنا، ساڈا سوچنا بھی ہوں خدا کتنے ہے، یہ جھوٹھی گل ہے. خدا ہوں بھی اسی طرح ہی ہے، وہ فرشتے بھی اسی طرح، مگر مسلمان وہ نہیں جنہاں دی مرضی خدا دے فرشتے ہوں گے. فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، اتر سکتے ہیں گردوں سے کتار اندر کتار. فرشتے ادنا ہی الرٹ ہے، انہوں نے وردیاں پہنیاں، مگر مسلمان ہے. رمضان مبارک کے دن آؤں شرم بھی بات ہے، اخبار پڑھے کہ عیسائیوں کا کرسمس ڈے آؤں، کہ عیسائی دکاندار اپنے سودے سستے کر دیں کہ عیسائی عید جڑی اچھی طرح منا، مگر مسلمانوں کا رمضان آؤں تو کمیٹیاں بھی بندیاں، حکومت ہی زور لاؤدی ہے، نہ مراد لوگ قیمتوں سے اضافہ کرتے، یہو جہ لوگ. اور رمضان شریف ہوں گزریا، تھی ویکھنا بے مسنا بے رونق ہو جانی ہے، نمازی کٹ جانے ہیں. یہو جہاں مالی خدا نو کی فکر پئی ہے بے فرشتے اتارتا پھرے، اے ذلیل ہون، رسوا ہون. ہونے اگر غالب دی زبان تے گلا کرن، ہیں آج کیوں ذلیل کہ کل تک نہ تھی پسند. گستاخی ہے فرشتہ ہماری جناب میں، فرشتیاں نے گستاخی آدم علیہ السلام دی شانت کرن دی یہ بناؤں لگا، اللہ نے ڈانٹ دیتی کہ تسی کون، یعنی ساڈے بارے فرشتیاں گناہ سننا چاہیا، ہوں چھتر پی رہا ہے اور خدا کوئی نہیں پتا کر رہا. اس پاروں کسی کی شکایت کی بجائے مسلمانوں نے اپنا منہ شیشے دیکھنا چاہیے کہ کوئی سلام پلے ہے. وضع میں تم ہو نصارا تو تمدن میں یہود، تم مسلمان ہو جنہیں دیکھ کے شرمائے ہم، کافروں کو شرم آتی ہے کہ ساڈا کوئی کریکٹر ہے گا، ساڈی کوئی زبان ہے، باہے کے جھوٹے کی چیزاں ملاوٹ کر رہے تو مڑ کے خدا کو مدد منگ لیا. اور خدا کی مدد نہیں آؤں گی تو پھر کنے نیک لوگ ہیں جنہوں نے کئی بار مجھے کہا کہ مولوی صاحب اس آیت کی تشریح کرو، انتم الاعلون ان کنتم مومنین. اللہ کے قرآن چاہتا کہ تم مومن ہو گے تو تم دنیا سے غالب رہو گے. یہ گل کی ہے ہوں غالب کوئی نہیں، بھائی مومن ہوں تو غالب رہیں گے، مومن کوئی نہیں، ایمان ہوں بالکل ہوں بھی اللہ تعالیٰ دیا فوجیں اسی طرح مل تیار. اور خدا دے سامنے دنیا جہان دے ایٹم بم تے فوجاں کچھ بھی نہیں کر سکیاں، وہ پھونک مار کے اڑا سکیاں، مگر مسلمان تے ہوئے. میں مختصراً
دو تین واقعات تھوڑی خدمت عرض کراں. میں مسلمان لبو بہ گیا ہوں, اے دنیا میں مسلمان ہے گئے, اسے میں علامہ اقبال بناؤں گا, تو کیا نا تیرا اپنے آبا نال, تجھے آبا سے اپنے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی, ایک پاسے اپنے وڈے رکھ, ایک پاسے اپنا ویکھ, پھر ویکھ میں ہے کوئی کچھ انہوں کا لگتا, کوئی مسلمانی نظر آؤں, تجھے آبا سے اپنے کوئی نسبت ہو نہیں سکتی, کہ تو گفتار وہ کردار, تو ثابت وہ سیار, تو گلیں ہی میری کر سکنا, کانفرنس ہوں ٹیلیویژن سے, تو قرآن جی کی تلاوت سن لینا, تو تھوڑی جہاں جی نعت آ جائیں تو خوش ہونا, اللہ رسول ٹھگ لیا, یہ دین دین جنا سی انہوں نے نہ نعت پڑھیا تو نہ تلاوت کی, انہوں نے دنیا در نیک بن کے دنیا لکھایا, انہیں کی ہے. امام ابن جوزی رحمت اللہ علیہ بہت بڑے امام ہیں, اور انہوں نے ایک بڑی قیمتی کتاب لکھی ہے, کسی نے توفیق ہوئے تو انہوں نے پڑھے صفات تو سب, کہ صحابہ کرام اور بعد کی جن اور یار نیک لوگ ہوئے انہوں نے حالات بیان کی, چوٹی جہ لوگوں کے حالات وہ اندر لکھتے ہیں, کہ ایک دن حضرت سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ زمانہ حکومت ہے, حکمران ہے, تو حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھا بھی عمر رات دے وقت کسی گھر میں روز چلا جانا, دیکھنا تو میں اور تھی شرم نیند ڈبنا, یہ کوئی مسلمانی کتنے ہے گی ہے, کدے نہ سی خدا کو دعویٰ کریے بھی تو ساری مدد کر, ورنہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, یہ جہاں چیز ہے کیا اللہ کرم تے عرش تے تا تو سرا تک تو ہٹا جے خدا دے بن جاؤ. تو حضرت طلحہ رضی اللہ ذہن کے تجسس پیدا ہوا کہ عمر رات میں کدھر جانا رو وقت دا حکمران, اور انہیں جا کے جسے عمر نکل گئے رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تے گیا جو تھے ایک مائی سی جی اکھان دو نہیں سی تے لولی لنگڑی سی, پہاج انہوں پوچھا اماں اے بندہ کدوں دا تیرے کو آؤں, اماں نے نہیں پتا یہ مسلمانوں دا حکمران اے خلیفہ, اماں نے کہا پتر کئی زمانہ ہو گیا یہ روز بندہ آؤں اور میری خدمت کر کے میرے گھر کا کوڑا صاف کر دیا. حضرت طلحہ نے کیا یہو جہ لوگ جڑے انہوں کی حکومت دی کیوں خدا نظر نہ کرے اور دشمن بری نظر اٹھا کر لا کیوں نہ اکھا کر, عمر جڑا جا کے وہ جھاڑو دے بے انی اور دے اور وہ کھانے پینے کا بندہ بس کے امام غزالی یہ دین چل رہے, صرف ہوں حکایت جنہوں نے دنیا ہوں نہیں منتی آدھے جھوٹ بولتے جنہیں تھوڑے وڈے کچھ ہی ایویں گلان بنائی ہوں کیوں نہیں, باقی مسلمان جڑے خود دین کی بدنامی کا باعث ساڈے منہ کالے جس کو دنیا اندازہ لاؤں گی جنہوں کے وڈے کوئی نہیں ایویں انہوں نے افسانے بنائے. یا احمد دین امام غزالی رحمت اللہ علیہ فرماؤں تھوڑے تو بہت لوگ ہیں جڑے کروڑ پتی یا لکھ پتی مگر توفیق نہیں کسی غریب کی خبر ہے, انہوں کے گوان سے جڑی نا بچیاں بیٹھیاں انہوں نے فکر نہیں, اپنی بچیاں کی شادیاں سے لکھاں خرچ ہو رہا کسی نے ایسا مل چلو دس بھی ہزار ہی غریب مر رہا کوئی نہیں. تو فرماؤں حضرت علی رضی اللہ عنہ دروازہ آ کٹ رہا, میں علی کیوں علی در ساز بانا نے شہید گرد نے مرحب شکن خیبر بھی, علامہ اقبال فرماؤں علی کوئی اتنے پراٹھے کھانا سی مرغ تلے کھانا سی جاؤں کی روٹی سکی اور وہ بھی ستو جڑے سے نا کٹ کے رکھے اور تھیلی سے مور لائی بھی یہ میرے پتر کھولن. لوگوں نے پوچھا امیر المومنین یہ بارے تمہیں کی فکر ہے بھی کسی نے کھا لینا یہ تو منہ بھی نہیں لاؤں گا تھی سیل کر کے رکھ لیں, پر میں حسن حسین تو ڈر آؤں گا رضی اللہ عنہ کہ یہ کوئی شہ یا کہ نہ ملا دن پہ وہ لحاظ کر کے میں سکی پک تاکہ امت کا پتا رہے بے غریباں سے کی گزرنی. تو امام فرماؤں بھی آدمی آیا دروازہ کھٹکھٹایا حضرت علی رضی اللہ عنہ نے پوچھا پریشان آدمی سے انہیں کہا 400 درہم کسی کا قرضہ دینا میرے پلے کچھ نہیں مجھے تنگ کیا, امیر المومنین اسے بھی گئے 400 درہم وہ لیا کے وہ حوالے کیا کہ گھر گئے تو بڑے پریشان تکھا چوس بہنے کہ قرضے نے آخیا امیر المومنین جی 400 روپیہ دینا تینوں چنگا نہیں لگا دینا ہی کیوں رونا, پر میں رونا اس سے نہیں 400 روپیہ دیتا رونا اس سے میرے بھرا کی میں خبر نہیں لے سکتا تمہیں تنگ آ کے میرے بوٹ چاہا انہوں آ کے گل سنونی کہ میرا گناہ میرا کام سی پتا رکھتا کون دکھی ہے جڑا میں نہیں کیتا میں یہ تو رونا کہ علی تیرا کام سی غریبوں کی خبر لینا ہے غریب اتنا تنگ ہوا میں جا کے میں اپنی گل بھائی یہ میرے پرا اور بزرگ تے مسلمان وڈے سے جنہ بھی فرشتے اترتے سی جنہ بھی اللہ نے رشتے فکر سے انہوں نے نہ کوئی چھیڑ سکے جتوں اسی وہ نہیں رہے وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر اور ہم کھاڑ ہوئے تار کے قرآن ہو کر قرآن چھڑ دیتا تھا نہ رب بھی کبھی رشتے داری کو منڈا منگیا کوئی نہیں وہ ساری مخلوق پھر برابر ہے وہ کافران کو جتیاں سانوں مروائے حق بن
یہ بالکل اس طرح جی پنڈ کے نمبردار حکومت کے کسی قصور تو کمی کو چھتر مراو یہ ہو کہ جہاں امت کمی سی اج وہ سارے سر سے سوار ہے اور ابھی سارے کروکڑی بیٹھے کام دیں جو سپر پاور ہے انہوں نہ بگاڑو بھائی ادا ہی ہوئی جدو اللہ نے چھڑ دیتا اخبار آدھے وہ سجدے کا پتا ہی تھی سجدہ ہے قصب ہے زمین ارضی داس بر مراد شمیر ما کری داس تم ہی ہوں نماز پڑھنا سجدے کرنا ایک وہ بھی سجدہ سی جا سجدے جو مسلمان دینا زمین کمبی سی اور وہ جانا سی سورج نو پٹنا چاہیے چند نو ٹکڑے ہونا چاہیے اللہ وہ کم کر دینا وہ سجدہ ہوں کچھ ای زمان جو سر بزیری ہے اندرو جو دو فقیری ہے اتنے ہوں وہ سجدہ کی ہے جیسے بڈھے کو نہیں اٹھایا جاتا ان چو ڈگا تو سر بھی نہیں چپ سکتا سوائے کمزور بڈھے دے سجدے کچھ ہی نہیں بچ ہاں شکو ہے رب یار آلہ کلاس اے او روبا دا بلو تو اللہ سی میرا رب سب تو آلہ میں کسی تو کیوں ڈلا اور گھبراوا میرے رب کی طاقتوں وڈی کوئی طاقت ہوں وہ کتنے ای گناہ ہے اس یا فقیر مار گل کرے رب کا گناہ کے قصور تیرا قصور میرا اپنا نہیں رب نو راضی رکھا ناراض اس کو یہ سارا سلوک ہونا ہے اور یہ علاج کوئی نہیں تھی برا کرا کرو بد دعاواں کرو کچھ نہیں اپنے آپ کو دوبارہ مسلمان بناؤ ہاں پھر رسول اللہ کا طریقہ اپنا لو جیسے رمضان سے آ جاتے جی مسلم سارا سال کتنے بند ہو گئے پھر نہیں اللہ کا حکم پانچ وقت نماز کا اللہ آتا مارو دور خرچ کرو اے میری بھنا بھی سن دیا ایک واقعہ انہوں نے گرج کر دیا یہ میری ماما کتنے ہے گی عبد اللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ محاصرہ اور مسلمانوں نام مرادہ نے مکے کی کہہ رہا اللہ تعالیٰ دے شہر چ مسجد حرام پتر پرا ساتھ کر وقت دیکھ کے نازک سارے نے معافی مانگ لی حجاج بن یوسف کو عبداللہ بن زبیر تنہا رہ گئے ماں کو گئے ماں نہ بینی ہو چکی سی اسماء بنت ابی بکر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ وڈی بیٹی اما عائشہ دی وڈی بہن جا کے پوچھا نہ بینی سی اما گل کر سکے پتر پرا جڑے نے معافی مانگ لی ہے تے پناہ لے لی ہے مینوں کیا نہیں ماں نے آخیا بیٹا گل سن اگر تو اللہ دے دین واسطے اٹھیا سی تے پھر مینوں پوچھن دی لوڑ نہیں جان دے دی چکی نا پھر نہ تھر چکائی تے جے تو دنیا واسطے رو مگر لایا سی نا تے اپنا آپ ہی برباد کیتا ہی تو نا بڑا اے تو فیصلہ آپ کر تیری نیت کی ہے جے حق تے نا تے سوال ہی پیدا ہوندا سر ہی کٹیا جانا اور باغ کٹیا بھی گیا مہینہ لاش درخت تے لٹک بھی رہی صحیح مسلم سے اما نال لے کے لونڈی نو ہاتھ پکڑا کے گئی اور انہوں پوچھا اس غم نال کیا بجے وقت نہیں آیا بھی سوال سواری تو اترا تے مسلمانوں کی ظالم حکومت نے مہینے بعد اتاریا کہ یہودیاں دی قبراں مچوں باہر سڑتا دفاع نہیں کرنا صحابی رسول اللہ شروع ہوا مگر اما نے ہاتھ پھیر کے دیکھا کہ پوت نے اکن ٹال پائی نہیں کمیز دے تھلے ٹال کے تیر اور نیزہ سے نہ کرے تے ہاتھ پھیر کے کہنے لگی عبداللہ جڑے رب دے راہ جان دے نکل دے ٹالا نہیں پہن یہو جی ماواں سی تے یہو جہ بھائی غریباں کی خبر لین والے سی خلیفے جنہاں دی رب مدد کرتا جی تو میرے تے پلے ہے نہیں تے رب دا نہ گلا کرو تو نہ انہاں چیزاں نوں چٹھاؤ نہیں یہ گلاں پہلیاں جھوٹیاں نہیں بالکل سچیاں اور ہن بھی سچیاں ہو سکدیاں جے اسی اپنے آپ نوں بنائی تے جے نہیں نا تے اے تو بدتر حالات ہونے آ اے سوائے دے اللہ کو دعا کیتے بھی اللہ سانوں توبہ دی توفیق دے تے مڑ جائیے نا ہر کساں کو تیرے بندے بن لیے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحاب اجمعین ربنا فرغ لنا صبرا و ثبت اقدامنا و انصرنا علی القوم الكافرین ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمشركين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم استعملنا بسنة نبيك وتوفنا على ملته واعذنا من مذلات الفتن اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا اللهم ارزقنا طيبا واستعملنا صالحا وصلى الله تعالى على عبد الله ورسوله خاتم النبيين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه اجمعين آمين يا رب.